₹370 टोल कटा और हम पहुंच गए हैं हैदराबाद। अल्हम्दुलिल्लाह एक माइलस्टोन अचीव कर लिया हमने। और नेक्स्ट ये है कि हमें कहीं रुक के नमाज़ पढ़नी है फजर की, और उसके बाद सफ़र को कंटिन्यू करेंगे इंशाल्लाह। ब्रेकफास्ट मोरो पे करेंगे। दूसरा टोल आ गया है पिटारो का, और यहाँ पे जो है वो सबके टैक्स बढ़ चुके हैं, ₹40 हो गया जी जनाब। तो ये ₹40 का ही टैक्स था। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। और हम जा रहे हैं पाकिस्तान टूर पे। मैं हूँ इस वक्त N55 पे, और हैदराबाद से हमने जामशोरो के लिए मोड़ ली थी गाड़ी। और यहाँ से अब हम लोग आमरी के ब्रिज से जो है फिर काजी अहमद के लिए जाएंगे, और फिर जो है ऑनवर्ड्स अपना मुल्तान तक का सफ़र। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल नया रोड बना है अभी, और ठीक ठाक जो है वो अब मोटरवे का मुकाबला नहीं कर सकते आप। बम्स हैं इसमें बहुत ही स्लाइटली, और हो सकता है आप लोग को वीडियो में भी ये चीज़ महसूस हो रही हो। काफ़ी ज़्यादा बम्स हैं इस रोड पर ना, और गाड़ी मतलब वैसी जैसे मोटरवे पे चलती है वैसी नहीं चल पा रही है। लेकिन स्टिल सिंध में बनी हुई रोड और पक्की रोड मिलना बड़ा मुश्किल काम है। तो गनीमत जानते हैं इसको, और अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि सिंध में हमें कोई ढंग की बनी हुई रोड मिल रही है। जी जनाब, तो आपको बीच में से व्लॉग शुरू करना पड़ रहा है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो हम चल दी हैं पाकिस्तान टूर पे। हमारा टूर जो है वो कराची टू नारान होगा, बाबूसर, और उससे ऑनवर्ड्स आगे जाएंगे। और हमने थोड़ा सा टूर अपना डिले किया कि ये बारिशें वगैरह जो कराची और सिंध में सारी बारिशें चल रही थी, इन सब से निपटी हैं ताकि हमें रोड्स क्लियर मिलें सारी। और इस व्लॉग का मकसद ये होगा कि आपको सारी चीज़ें दिखाना, बताना कि कितना टोल लगा। और ऑल्टो पे जा रहे हैं हम, 660 सीसी है ये, लोकल मेड है। तो इसमें आपको बताएंगे कि कितना फ्यूल लगा हमारा, और गाड़ी ने एवरेज क्या दिया। अभी अलबत्ता गाड़ी मुझे 20 का एवरेज दिखा रही है। तो इससे थोड़ी देर पहले जब हम लोग कराची हैदराबाद मोटरवे पे थे, M9 पर थे, तो वो उस वक्त हमें दिखा रही थी 21 का एवरेज दिखा रही थी। लेकिन वो कम ज़्यादा चलता रहेगा थोड़ा बहुत। तो ऑन एवरेज देखते हैं कि हमें कितना जो है वो एवरेज मिलता है कंटिन्यू। अभी हम लोग N55 पर हैं, तो यहाँ पर मैक्सिमम स्पीड जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ 100 है। 90-100 ईज़िली अचीव हो रही है, क्योंकि रोड इतनी मज़ेदार नहीं है कि आप इसके ऊपर भगा सकें। एवरेज 20 दे रही है गाड़ी। और बाहर का मौसम चेक कीजिए आप लोग। हम लोग असल में निकल गए थे तकरीबन 4 बजे के करीब, और हैदराबाद मोटरवे तो ऑलमोस्ट हमने अंधेरे में ही क्रॉस किया है। और अभी टाइम हो रहा है 6:06। ये देखें व्यूअर्स, जो हालिया बारिशें हुई हैं अभी, उनसे जो ये पानी जमा हुआ है, ये हालिया बारिशों का ही पानी है। और आप रोड देखें, ये इतनी काली रोड हो रही है, इसका मतलब ये है कि पानी अभी अभी यहाँ से ख़त्म हुआ है, मतलब बारिश यहाँ पे ठीक ठाक हुई है। ये देखें, ये दूसरा ट्रैक यहाँ पर अभी बन रहा है, और वो सामने सूरज निकल रहा है। तो ये डबल ट्रैक भी फिर क्लियर हो जाएगा इंशाल्लाह जब ये बन जाएगा। यहाँ पर आकर जो है ना, वो ट्रैक अब वन वे हो गया, तो थोड़ा सा एहतियात से गाड़ी चलानी पड़ती है, और स्पीड भी ज़्यादा आप अचीव नहीं कर सकते। मैक्सिमम अभी 80 है, और मेरे ख़्याल से ये जो बोर्ड पर जो स्पीड लिखी हुई है वो 50 लिखी हुई है। तो सामने से भी ट्रॉले आ रहे होते हैं, और फिर वो ओवरटेक करने की कोशिश कर रहे होते हैं, तो उस पर थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है। ये सारा जो है वो फसलें लगी हुई हैं यहाँ पे, और इनमें पानी खड़ा हो गया बारिश का, और हम 120 पर चल रहे हैं। एवरेज हमें मिल रहा है 20
ऑलमोस्ट 21 का एवरेज मिल रहा है हमें। ये आ गया आमरी का ब्रिज। यहाँ से हम चढ़ के राइट साइड पर चले जाएंगे और इसकी टर्निंग जो है वो लेफ़्ट साइड पर है। ये आ गई इसकी टर्निंग, जो कि बंद है। क्यों बंद है पता नहीं। ये है भाई इसकी टर्निंग। वो टर्निंग बंद थी जो मैं बता रहा था। ये है इसकी टर्निंग, जो कि बहुत ही कोई वाहियात किस्म से जो है वो कुछ भी यहाँ पर मेंशन नहीं था। और ये देखें, ये रोड ब्लॉकर लगे हुए हैं यहाँ पर। किसी वक्त एहतजाज हुआ होगा जिसकी वजह से ये रोड ब्लॉक की हुई है इन लोगों ने। ये हमारे राइट और लेफ़्ट पे ये है पूरा दरियाए सिंध। ये देखें आप, बारिशों की वजह से ये और मज़ीद भर चुका है। ये देखें, खूबसूरत लग रहा है ये। और दरख्तों की जो रिफ्लेक्शन आ रही है, ज़बरदस्त है, बहुत खूबसूरत है। तो ये टर्निंग जो है, यहाँ से हम लोग जो है वो N55 को छोड़ के N5 पे आ जाएंगे। और अगला टोल जो है वो मेरे ख़्याल से काजी अहमद का होगा। और फिर दौलतपुर और ये सारे जो हैं वो जितने भी टोल प्लाजा हैं वो आ जाएंगे। कितना हरा भरा लग रहा है। बारिश के बाद पूरा सिंध, मेरे ख्याल से पंजाब इससे ज़्यादा हरा भरा होगा। लेकिन बड़ा मज़ा आ रहा है ड्राइविंग में। और सुबह का टाइम है तो रश भी बहुत कम है। और बस मोरू पहुंचने वाले हैं हम लोग। मोरो तकरीबन रह गया है 37 किलोमीटर। तो बस इंशाल्लाह मोरो रुक के नाश्ता करेंगे रॉयल ताज पे, और फिर सफ़र को अपने कंटिन्यू रखेंगे इंशाल्लाह। ये चेक करें ज़रा आप लोग रोड। ये हमारे नेशनल हाईवे है जो कि शेरक कहलाती है पाकिस्तान की। सारी गुड ट्रांसपोर्टेशंस जो है वो इसी रोड से होती हैं। और कराची पोर्ट से जितना सामान निकलता है पूरे मुल्क में यहाँ से सप्लाई होता है। और यहाँ की रोड की हालत चेक करें आप लोग ज़रा, कितनी कोई वर्स्ट कंडीशन है अभी यहाँ की। गाड़ी समझ नहीं आ रहा कहाँ से चलाएं, किधर चलाएं, बहुत मुश्किल हो रही है समझने में। पहुँच गए हैं मोरो। रॉयल ताज ढूंढ के वहाँ पे थोड़ी देर रेस्ट करेंगे और नाश्ता करेंगे। ये हम आ गए हैं रॉयल ताज। यहाँ पर रुकेंगे, नाश्ता करेंगे थोड़ी देर। जी, तो हम रॉयल ताज अंदर आ चुके हैं। ये सामने बच्चों का प्ले एरिया है, बहुत अच्छा सा। बच्चे यहाँ सुकून से खेलते रहें। यहाँ पर अब अपनी सिटिंग और अपना नाश्ता या डिनर लंच जो भी है वो एंजॉय करें। तो हमने ऑर्डर कर दिया। सफाई सुथराई है, अच्छे तमीज़ के वॉशरूम बने हुए हैं, सफाई का प्रॉपर इंतज़ाम है यहाँ पे। तो फैमिली के लिए तो बहुत अच्छी जगह ही है। बस अभी नाश्ता आता है तो फिर आपको दिखाते हैं, और दिखाते हैं आपको नाश्ता किस तरह से सर्व किया जाता है। तो ये अंडा आ गया हाफ़ फ्राई, ये ऑमलेट है, ये चने आ गए, और ये आ गया है तंदूरी पराठा। जी जनाब, तो हम निकल गए थे रॉयल ताज से। हमने नाश्ता किया था और हमारा बिल जो है वो 1500 रुपये का आया था। और अब हम निकल चुके हैं सक्कर के लिए। रोड कंडीशन आप देख लें, किसी ज़माने में शाहर फैसल का ये हाल किया था इन लोगों ने। यहाँ भी यही हाल है, बीच बीच में छोटे छोटे इस तरह के पैचेस हैं जो कि इन्होंने स्क्रैप करके छोड़ दिए। कब बनेंगे, क्या होगा, कुछ नहीं पता इस बारे में। तो रोड की कंडीशन सिंध में तो बहुत ही बुरी है। हालिया बारिशों के बाद मेरा नहीं ख्याल कि ये अगले 3-4 महीने तक भी ये सही हो पाती हैं। और आपने देखी होंगी दौलतपुर के पास जो मैंने आप लोग को दिखाई थी, वो तो इस कदर ख़राब रोड थी कि बता नहीं सकते कि गाड़ी चलने वाली रोड तो है ही नहीं। वो ट्रॉले और ट्रक उसके ऊपर आराम से चल सकते हैं, लेकिन ये ऑल्टो जैसी गाड़ी, मेरे ख्याल से करोला जैसी गाड़ी भी के लिए भी बड़ा मुश्किल है चलना वहाँ पे। तो जो भी आ रहे हैं ख्याल से आएँ।
روڈ کنڈیشن یہ ہے بارشوں کے حالیہ بارشوں کے بعد کی. یہ دیکھیں سامنے کھجور کے درخت کتنے خوبصورت لگ رہے ہیں اور لگی بھی ہیں کھجیاں ان کے اوپر بھی. لائن سے یہاں بھی یہ باغ ہے پورا کھجور کے. بھائی کندیارو کا ٹول ابھی ہم نے کراس کیا ہے اور اس کے بعد بارشوں کی تباہ کاریوں کے بعد روڈ کا حال کچھ یوں ہے. یہ مین ہائی وے ہے N5 اور ہماری سپیڈ چیک کر سکتے ہیں آپ. کسی کو اتنی توفیق نہیں ہوئی ہے کہ اس کے اوپر ایٹ لیسٹ کچھ لا کے ڈال دیں, روڈ کو پلین کر دیں. اللہ رحم فرمائے ہمارے ملک پہ. جی جناب, تو یہ رانی پور میں انٹر ہو رہے ہیں ہم. رانی پور کا ٹول آ گیا, بس یہاں پہ ٹول دیں گے اور نکلتے ہیں فوراً. جی جناب, تو رانی پور کی روڈ کنڈیشن تھوڑی سی بہتر ہے اور سکر تقریباً 59 کلومیٹر رہ گیا. یہ دیکھیں جناب, یہ ہوتا ہے ریش ڈرائیونگ. یہ خاص طور پہ یہ جو ٹرالے والے کرتے ہیں نا, ہیوی وہیکل اور اس کے اوپر بریکنگ بالکل ہی نل, تو اس کے بعد یہ حال ہوتا ہے. دیکھیں جی جناب, تو یہ پہاڑ دیکھ کے سمجھ گئے ہوں گے ہم کہ روڑی پہنچ گئے ہیں. اس کے بعد انشاءاللہ سکر ہے. سکر سے ہم لوگ سکر ملتان موٹر وے چڑھیں گے, ریفیل بھی کروائیں گے. ایوریج ہمیں اسٹل 21.6 کا مل رہا ہے. اور یہ پہاڑ جو ہیں وہ نشانی ہے کہ ہم سکر کے بہت قریب ہیں. اور یہ پہاڑ دیکھیں, یہ سارے سیڈیمنٹری راکس ہیں اور موسٹلی یہ لائم سٹون ہے. یہ دیکھیں اس میں ویدرنگ اور ایروجن کتنی زبردست ہوئی ہوئی ہے. ایسیڈک رین کی وجہ سے اس کے اندر یہ کیویٹیز اور جو فریکچرنگ ہوتی ہے یہ سب ایسیڈک رین کی وجہ سے اس کے اندر ہے. اور یہ سارے پہاڑ کاٹ کاٹ کے جو ہے وہ سیمنٹ فیکٹری والے لے کر جا رہے ہیں. سیمنٹ بنانے کے کام آتا ہے یہ سارے لائم سٹون موسٹلی جو ہے وہ سیمنٹ بنانے کے کام آتا ہے. اور سامنے یہ مجھے نہیں پتا خوبصورت سی ایک مسجد ہے. یہ کون سی کوئی سوسائٹی مجھے لگ رہی ہے, ہو سکتا ہے DHA ہو. یہ دیکھیں یہ سامنے لگا ہے کرش پلانٹ. یہیں سے یہ لوگ لائم سٹون توڑ کے اور کرش مٹیریل کے لیے بھی یوز کر رہے ہوں گے اور سیمنٹ فیکٹریز کو بھی یہ لوگ پرووائڈ. جی جناب, تو ہم پہنچ گئے ہیں روڑی کے ٹول پلازا پہ اور یہاں سے ٹول دیں گے اور پھر سکر کی طرف گامزن رہیں گے. اچھا, تقریباً 1 کلومیٹر بعد ہمارے پاس جو ہے نا وہ ٹرننگ ہے M5 کے لیے. اور یہ دیکھیں یہ روڈ آپ کے سامنے ہے. یہ میرے خیال سے انہوں نے بس روڑی اور بجری ڈال کے اس کو لیول کر دیا, لیکن اس کے اوپر ابھی تک ایسفالٹ نہیں ڈالا ہے. تو اب پتہ نہیں کب تک یہ روڈ بنتا ہے. سامنے والے روڈ کا تو بھی بہت ہی برا حال ہے, وہ دیکھ لیں آپ. تو یہ تھوڑا سا پیچ تھا جہاں پر انہوں نے اس طرح سے کر کے چھوڑا ہوا ہے. باقی آگے اور جا کر دیکھتے ہیں کیا ہے. میں نے سوچا یہ ایک اپڈیٹ ہے دینے والی جو کہ ضروری ہے, لیکن مجھے لگتا ہے کہ بارش کے بعد یہ لوگ روڈوں کو سدھاریں گے کیونکہ سال بھر کی فرصت ہو جائے گی پھر تو پھر شاید یہ لوگ تھوڑا سا خیال کریں عوام کا. تو موٹر وے چڑھنے سے پہلے جو ہے وہ پیٹرول بھروا رہے ہیں. اینڈ ہو گیا تھا, ریزرو میں آ گئی تھی گاڑی, میں نے سوچا پیٹرول ڈلوا لیں. تو ویورز, یہاں پر پیٹرول فل کروانے کا مقصد یہ تھا کہ موٹر وے پہ میں نے اب ملتان تک نہیں رکنا, کیونکہ بیچ میں جو ہے وہ گوٹ کی ڈیر کی وغیرہ یہ سارے کچے کے علاقے آئیں گے اور کچے کے ڈاکوؤں کا یہاں پہ بڑا مسئلہ ہے. تو انشاءاللہ ہم دن میں اس کو رکے بغیر 1 گو میں کلیئر کریں گے. تو پنو آکل سے ہم M5 پہ چڑھ رہے ہیں. جی, تو موٹر وے پہ گامزن ہے, ساتھ میں کافی چل رہی ہے ہماری بلیک, اور اسپیڈ ہم 100-120 مینٹین کر رہے ہیں. کوشش کر رہے ہیں اوور اسپیڈنگ نہ ہو, کبھی کبھار ہو جاتی ہے, جذبات میں بہہ جاتے ہیں, تو کوشش کر رہے ہیں کہ نہ ہو ایسا. ابھی بھی دیکھیں 120 پر چل رہی ہے, ہم اپنی کافی انجوائے کر رہے ہیں اور آپ کو راستے کی اپڈیٹ دیتے رہیں گے.
یہ پہلا قیام و تیام آ گیا ہے، یہاں پر رکیں گے ہم تھوڑی دیر کے لیے اور تھوڑا سا فریش ہوں گے، منہ پہ پانی ماریں گے۔ ٹائم ہو رہا ہے 1:15، نماز کا وقت تو نہیں ہوا ابھی ظہر کی، تو اب یہی کریں گے کہ ملتان پہنچنے میں تقریباً 4 گھنٹے ہمیں، تو عصر اور ظہر ملا کر پڑیں گے۔ ابھی بس یہاں پر رکیں گے 5-10 منٹ، فریش ہوں گے اور پھر نکلیں گے یہاں سے۔ بھائی یہاں رکنے والا پلان تو بڑھ گیا کیونکہ یہ تو بند پڑا ہوا ہے، تو اب ہم جو ہے وہ واپس جا رہے ہیں اپنے راستے پہ، اور آگے دیکھتے ہیں کوئی قیام و تیام آتا ہے تو وہاں رکیں گے اور آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ یہ دیکھیں تھوڑا سا جذبات میں بہہ گیا ہوں میں، 140 ٹچ کر رہا ہوں، کوشش کر رہے ہیں مینٹین رہیں، لیکن غلط ہے، یہ نہیں کرنا چاہیے، اس کو چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ دیکھیں گائز یہاں پہ جگہ جگہ پہ چوکیاں بنی ہوئی ہیں، یہ آ رہی ہے ایک چوکی، لگتا تو نہیں اس میں کوئی بیٹھا ہوا ہے، خالی پڑی ہے یہ چوکی، ہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ تو یہ تقریباً ہر 50 یا 100 کلومیٹر کے بعد جو ہے نا یہاں پر اس طرح سے چوکیاں بنی ہوئی ہیں پولیس کی، ہے نہیں کوئی بھی البتہ اس میں۔ ابھی ہم لوگ جو ہے وہ گوٹکی کراس کر رہے ہیں اور ٹائم ہو رہا ہے 1 بجنے میں 7-8 منٹ کم ہے، 8 منٹ کم ہے، تو آگے آپ کو اپڈیٹ کرتے جاتے ہیں جیسے جیسے ہم جو شہر کراس کرتے جائیں گے۔ یہ دیکھیں یہ سپیڈ کیمرے کا سائن آیا ہے آگے، اور آگے جو پول آئے گا وہ خالی ہوگا، دیکھیے گا آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں یہ پول تو آ گیا ہے، کیمرے لگے ہونے چاہیے تھے یہاں پر، لیکن کوئی کیمرے نہیں لگے، یا تو لگے ہوئے تھے اور چوری ہو گئے یا لگائے ہی نہیں ہے، آنے والے وقت میں لگیں گے ہو سکتا ہے۔ اور یہ دیکھیں نا ہمارے آگے کوئی نہ پیچھے کوئی، اکیلے ہم لوگ چل رہے ہیں بس، آگے بس وہ دور 2 ٹرک دکھے ہمیں۔ یہ ہمارے رائٹ پہ جو ہے یہ جہان پور فارسٹ ہے، آرٹیفیشل فارسٹ، آئی مین مین میڈ فارسٹ ہے۔ ویلکم ٹو پنجاب، سو فائنلی وی آر انٹرڈ ان پنجاب، دا پروونس آف 5 ریورس، ایسا بورڈ پہ لکھا ہوا تھا۔ تو اگلا جو شہر ہے وہ رحیم یار خان ہے، اور دیکھتے ہیں وہاں پر تھوڑی دیر کے لیے اسٹے کریں گے اور پھر انشاءاللہ ملتان پہ ایگزٹ لیں گے۔ جی جناب، تو ہم ابھی رکے تھے ریسٹ ایریا میں، بیٹی کو فریش کیا، ہم لوگ بھی سب فریش ہوئے، منہ ہاتھ دھویا، اور اب جو ہے وہ ہم واپس اپنے راستے پہ گامزن ہو گئے۔ اور رحیم یار خان یہاں سے 70 کلومیٹرز ہے، تو اب ڈائریکٹ ملتان میں ہی رکیں گے انشاءاللہ۔ تو کتنی دیر میں پہنچتے ہیں؟ ابھی ٹائم ہو رہا ہے آلموسٹ ہمارے پاس 2:10 ہو گئے ہمارے پاس، تو دیکھتے ہیں کتنی دیر میں پہنچتے ہیں ہم ملتان۔ جی بھائی لوگ، تو ملتان رہ گیا ہے 21 کلومیٹر، اور گاڑی ریزرو میں آ چکی ہے، ایوریج پہ ڈراپ ہو چکا ہے 19.8 کا، کیونکہ میں نے فل ٹن کے رکھی ہوئی تھی گاڑی، 140 130 140 130، جہاں کیمرے آتے تھے وہاں میں گاڑی سلو کر رہا تھا، لیکن اب میں نے گاڑی خود ہی سلو کی ہوئی ہے تاکہ ہم ملتان اتر کے ریفیول کروا سکیں اور پھر ہوٹل لے کے وہاں اسٹے کریں، اور پھر آپ کو اپڈیٹ کرتے ہیں۔ گاڑی جو ہے وہ اس فیول پہ 424 کلومیٹر چل چکی ہے، 424 مطلب لاسٹ ٹائم بھی جب میں نے ٹینک فل کروایا تھا تو 424 ہی چلی تھی، اور اس حساب سے 21 کا ایوریج آیا تھا۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ کتنے میں ٹینک فل ہوتا ہے اور کیا ایوریج نکلتا ہے، اور بس آلموسٹ ہم ملتان پہنچ گئے، ملتان کا سروس ایریا آ گیا، یہاں پر رکیں گے، ریفیول کروائیں گے اگر فیول ہے یہاں پہ، اور ہوٹل والوں سے رابطہ کریں گے کہ آج رات ہمیں کہیں اسٹے کرنے کو ملے، کیونکہ لاہور ملتان میں اسٹے کرنے کا مقصد صرف اور صرف بس رات گزارنی ہے میں نے، اور اسٹریٹ اوے صبح میں نے اسلام آباد نکلنا ہے۔ جی جناب، تو ٹینک فل ہو گیا ہے 6400 میں، اور فل آیا ہے وہ 24.61 لیٹر آیا ہے،
اور گاڑی چلی ہے 426. ہم بی ٹرپ کو 0 کرتے ہیں اور ٹوٹل کلومیٹر جو ہم چل چکے ہیں وہ 948 مطلب 949 سمجھ لیں آپ لوگ. ویسے تو میں دیکھ رہا تھا آنے سے پہلے تو زیادہ تر ہوٹلز جو تھے وہ ملتان روڈ پر ہی موجود ہیں. تو ہم لوگ آگے جو انٹرچینج آ رہا ہے شیر شاہ کا یہیں سے ہم لوگ اتریں گے اور ہوٹل میں اسٹے کرنے کا کریں گے. اچھا ایوریج میں نے ریسیٹ کر دیا. اب تھوڑا سا اچھے بچوں کی طرح گاڑی چلائیں گے اور پھر دیکھتے ہیں ایوریج کیا آ رہی ہے. دیکھیں بڑھنا شروع ہو رہا ہے آرام آرام سے. تو بس ملتان پہنچ کے آپ کو اپڈیٹ کرتے ہیں. جی جناب تو ہم پہنچ گئے ہیں اور ہمارا ٹول کٹا ہے 890. بیلنس نہیں بتایا انہوں نے اور ہم پہنچ گئے ملتان. باقی ہوٹل ملتا ہے تو آپ لوگ کو اپڈیٹ کرتے ہیں.